چھس وعدہ کران آز تام آسو نا تہ یس کہانی بوزمت زانہ تہ کشیر مز وہ نکلی تھی سوسائڈ کرنے کے لیے پھر ایک فیملی نے مجھے اپنے گھر میں لایا انہوں نے بولا کہ ہم آپ کو مدد کریں گے ہم آپ کا یہ ویڈیو وائرل کریں گے سن کم اس تہ سارن برو کیس وات ناون کی اچھن یچھان مز گس سن کان تہ بین کان تہ یتیم کان تہ مجبور کان تہ مسکین سن بین یا بوئے غلط قدم تلن ون چی تہ سارن تام تہ کتھ پٹ کریو امس مدد یہ سا یتیم لڑکی یم سند اس اوتر اخ میسج وائرل کرے فیس بکس پیٹ یمس نہ کہن چھ دنیا مز امس چھ کینسر تو امس اس رشتہ دار اس دنیا مز سہ اس امس پتر تو بیشے امس خاندر کرت خاندار تو پترن دت لکھت یہ ایفیڈیوٹ تھی گھو ہشار تھی معاشر کت ووت یہ سہ ایفیڈیوٹ یت مس پترن وون بہ ہی نت کہین بہ ہی چون علاج کرت کہین ہیر ببن تیت لکھت بہ ہک نت کہین ون امس پن خاندار اسس تمس گئی آز ٹور رت ام سند فون تلنس تم ونس بہ ہی علاج کرت کہین سہ دل سیلس مین تھی وچو معاشر کت ووت ون اس درامت اوتر یہ سوپور سان بین کور ایک لکچ بین یہ درامت اتھے پاٹ غلط قدم تلنے مگر سنس ٹیمس لوگ پائے یتھے اس پائے لوگ اس وات یور اس ون امس اس دمون چے انشاءاللہ یہ کرنے کی ہی تم سوپر چ لڑکی کور اس وات یور امس نش اس دوپ اس کرو تہ لوکن بروٹ کنی سٹوری پیش تو وچو پانے کیا مسئلہ چ میرا اس دنیا میں کوئی نہیں ہے میرا پاپا بچپن میں گزر گیا تھا میں بہت چھوٹی تھی جب میرا پاپا گزر گیا تھا میں نے خود پیسے کما کر اپنا علاج 3 سال تک کمایا دوستو امس بین کرزم بھرپور مدد کی سوپورس اندر تشو تم سو بین تس غریب تم کر خودکشی یہ بین تنہا بہ سا درائیس خودکشی کرنے ڈسکرپشنس من اکاؤنٹ نمبر ڈیٹیل دون نمبر تہ ڈسپلے پہ فون نمبر دھ